हेलो। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब कहाँ सलाम किया मैंने? तुम्हारे कान बजते हैं क्या? नहीं, मैंने सलाम नहीं किया, आपने जवाब क्यों दिया पहले ये बताइए। आपको ज्यादा सुनाई देता है? अच्छा वही होगा। नहीं तो पहले तौबा करो। आपने मेरे सलाम का बिला वजह जवाब दिया, जबकि मैंने सलाम किया ही नहीं है। आपको जवाब देना वाजिब है, आपने बिला जरूरत वाजिब पे अमल किया। नहीं भाई, हमने सोचा आपने सलाम किया। नहीं सोचा, इतना ज्यादा क्यों सोचते हैं आप लोग, जबकि आप लोगों की खोपड़ी में भूसा भरा हुआ है। आपको सोचने की इजाजत किसने दी? मुफ्ती साहब देखिए, हमारा जो आदत है ना, हमारा जो आदत है दूसरे को सलाम देना हमारा आदत है। नहीं तो तुम्हारा आदत सलाम करने का ना, तो जवाब देने का जो आदत है वो बदल दो। आगे बोलो, हम तो हमारा आगे बोलो यार। आगे मतलब यही तो पहले आपको मैं सलाम करता हूँ। नहीं, हम तुम्हारा सलाम रिजेक्ट कर देते हैं। अच्छा, अभी आप बताया एक मुसलमान अगर सलाम तो वाजिब होता है। नहीं, मुसलमान को सलाम करना और मुसलमान को जवाब देना वाजिब है। मेरी नजर में तुम मुसलमान नहीं हो। आगे बढ़ो। चलो मान लिया तुमने अपना कुफ्र, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आगे बढ़ो। क्या नाम है आपका? आपका नाम क्या है? नाम है मोहम्मद शफी। कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं आसाम से बात कर रहा हूँ। अच्छा, आसाम से बात कर रहे हैं, बोलिए। आपका वीडियो देखा हमने, हाँ अब्दुल्ला मदनी के साथ, हाँ तो आपने बताया पूरा फातिहा को लेकर, हाँ पूरा फातिहा को पढ़ना नहीं चाहिए। अल्लाह ताला कुरान में सलाम का हवाला दिया आपने, हमारे सामने सलाम करेगा तो सुनो ताकि हमारे ऊपर रहम कर जी। हाँ यानी कि जब कोई कुरान पढ़े तो आपको चुपचाप से सुनना है, इसका मतलब नहीं हुआ ना। आगे बोलो, काम की जो बात है वो करो ना। अरे वही तो कह रहा हूँ। हाँ आगे बोलो। जब हम लोग की मदरसे में कुरान पढ़ते हैं, हिफ्ज का मदरसा कुरान याद करने के लिए होता, वहाँ किसी का मकसद किसी को कुरान सुनाना नहीं होता। जबकि यहाँ इमाम का इत्तबा किया जा रहा है, इसलिए यहाँ इमाम की बात सुनी जाएगी। हिफ्ज के मदरसे से इसको कयास करना आपकी बेवकूफ़ी है कि हिफ्ज के मदरसे में सारे बच्चे जोर जोर से कुरान पढ़ते, सुनने वाला कोई होता नहीं। वहाँ उनका मकसद है कुरान करीम को सीने में बसाना। जब तक वो जोर से नहीं पढ़ेंगे उनको याद नहीं होगा। मकसद को हटाएंगे ना पहले वो आया। अरे मकसद को कैसे हटाएंगे? मकसद को कैसे हटाएंगे जी? आपने वहाँ से कयास कैसे किया? आपने वहाँ से कयास कैसे किया? ये आयत करीमा का मैंने हवाला दिया कि आयत करीमा नमाज में कुरान पढ़ने के हवाले से हवाला दिया ना मैंने, घर से तो बात की नहीं। अरे उसकी शान नुज़ूल हमने सब पढ़ ली लल्ला। अभी तुम पानी को मम कहने की मंजिल से आगे नहीं बढ़े, हमको शान नुज़ूल बता रहे हो। उसका शान नुज़ूल क्या है, मौका नुज़ूल क्या है? हाँ, हमको तुम बताओगे? तुम्हारे पास क्या दलील है नमाज में इमाम के पीछे कुरान पढ़ना चाहिए? इसकी क्या दलील है आपके पास? क्या ला सलाता? चलो ठीक है, यही दलील है ना। ये हदीस कहाँ है? ये हदीस शरीफ कहाँ है? इसके रावी कौन है? आपने मुझसे कहा ना कि इत्मीनान से बात करो, इसीलिए इत्मीनान से बात कर रहा हूँ मैं। इस हदीस के रावी कौन है? अरे रावी को छोड़िए, उसको छोड़िए, उसको छोड़िए, सिर्फ दिन में बचता क्या? घंटा गाजर बचेगा जब इसको छोड़ो उसको छोड़ो। तो तुमको पकड़ूं? अरे तुमको पकड़ूं? तुम कह रहे हो हदीस को छोड़ो। कैसे अहले हदीस हो यार, हदीस को छोड़ने की बात कर रहे हो? ऐसा अहले हदीस होता है क्या? माज़ अल्लाह, अभी तुमने कहा कि इसको छोड़ो, तुम हदीस को छोड़ने की बात कर रहे हो। अरे तो अरे रावी को छोड़ दिया तो हदीस क्या माना रहती है? हदीस का मतलब मालूम है? जिसमें सनद हो, जिसमें मतन हो, उसी को तो हदीस न कहते हैं। हाँ तो अब हदीस के अल्फाज पढ़िए, आप हदीस के अल्फाज पढ़िए, तब मैं आपको जवाब देता हूँ। क्या ला सर? क्या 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 क्या? नहीं, अरे तो रसूलुल्लाह ने उर्दू में फरमाया क्या? रसूलुल्लाह ने तो अरबी में फरमाया। जरा अरबी में पढ़ो तो। हाँ? अरे तो तुम आधा अरबी पढ़ रहे हो, आधा पढ़ रहे हो, आधा तर्जमा उर्दू में कर रहे हो, आधा अरबी में पढ़ रहे हो। तो ऐसे ही मुनाजरा करोगे क्या? खेत में हल चलाते चलाते बात नहीं कर रहे हो मुझसे?
عبداللہ مدنی جو ہے اس کے ساتھ آپ نے مناظرہ کی تھی. ہاں تو کی تھی نہیں کیا تھا. آپ میرا جینڈر غلط بول رہے ہیں. آپ کو ہی نہیں معلوم میں کون بول رہا ہوں. آواز سے نہیں سمجھ میں آ رہا میں میل ہوں کہ فیمیل ہوں فیمیل ہوں. ہم لوگ آسام ہم لوگ کا اردو زبان ہندی زبان تھوڑا کمزور ہے. ارے آدھا عربی پڑھوں گے آدھا اردو میں بولوں گے تو مناظرہ کروں گے تو چلے گا. تو آپ ڈھنگ کا ایک آدمی لے آؤ نا جو تمہاری جماعت میں مولانا جس کو کہتے ہو. مجھے ارے الحمدللہ ثم الحمدللہ میں عالم ہوں. عالم نہیں عالم ہوں. عالم تو 18,000 ہوتے میں ایک عالم ہوں. حدیث کے الفاظ پڑھیے آپ. اس حدیث پر بحث کریں گے ہم لوگ. آپ کرو نا کہ بخاری میں حدیث ہے لا صلاۃ. آگے کیا ہے آگے کیا؟ اگر نہیں آتا تو بولو میں پڑھ دیتا ہوں. لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. ٹھیک ہے. اس کا ترجمہ ہے کہ اس شخص کی نماز نہیں ہوتی جس نے سورہ فاتحہ نہ پڑھی. تو اب اس میں مقتدی کا لفظ کہاں ہے مجھے بتاؤ نا. اس میں مقتدی کا ہے. ہاں تو اب حدیث کے جو معانی ہے نا حدیث کا جو مطلب اور معانی وہ محدثین طے کریں گے. آپ اور ہم طے نہیں کریں گے. امام سفیان بن عیینہ نے فرمایا کہ یہ حدیث امام اور منفرد کے بارے میں ہے. تو آپ کو امام سفیان بن عیینہ سے زیادہ معلومات ہے. کون ہے امام سفیان بن عیینہ جانتے ہیں آپ؟ اچھا ان کو بھی چھوڑ دو. نہیں کیا بولنا چاہ رہے ہو؟ اور دوسرا میں بتا رہا سنو. اگر آپ کو اصلاح کرنا مقصد ہے تو میں بتاتا ہوں. اور بحث بازی کرنا ہے تو تم ابھی اس پائے کے نہیں ہو کہ آپ سے میں بات کروں. آپ کو اصلاح کروانی ہے یا بحث کرنی ہے پہلے یہ طے کرو. ہاں سنو. اب یہ حدیث پاک کے بارے میں امام سفیان بن عیینہ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث امام اور منفرد کے لیے ہے. اچھا ایک بات بتاؤ. مدرک فی الرکوع یعنی امام صاحب رکوع میں ہوں اور ایک شخص مسجد میں آیا. ٹھیک ہے. اس نے آپ کے نزدیک امام کو رکوع میں پایا جا سکتا ہے کہ نہیں پایا جا سکتا ہے؟ اب اس نے اللہ اکبر کہے کہ رکوع میں چلا. تو اب اس نے تو سورہ فاتحہ نہیں پڑھی. اب اس حدیث کا کیا مطلب لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب؟ اب مجھے بتاؤ آپ کے نزدیک تو بنا سورہ فاتحہ کی نماز ہوتی نہیں. اب وہ شخص جس نے امام کو رکوع میں پایا اس کی وہ رکعت ہو گئی آپ کے نزدیک. اس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی. اب کیسے نماز ہو گئی؟ حدیث کے تو خلاف ہو رہا ہے نا. تو پھر آپ کے تو علماء کہہ رہے ہیں آپ بھی خود کہہ رہے ہیں کہ نماز ہو گئی اس کی. تو کس کے؟ رامائن کے مطابق ہو گئی, گیتا کے مطابق ہو گئی, حدیث کے مطابق نہیں ہوئی. تو کس کے مطابق ہوئی نماز؟ آپ کے نزدیک سب کو سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے نا؟ جی. تو اب وہ مدرک فی رکوع جس نے امام کو رکوع میں پایا اس کی وہ رکعت مان لی گئی کہ بھئی اس کی وہ رکعت ہو گئی کر کے. مثلا 4 رکعت میں پہلی رکعت میں ایک شخص اس وقت آیا جب امام رکوع میں تھا. اللہ اکبر کہہ کر 3 مرتبہ سبحان اللہ کی مقدار کھڑے رہ کر وہ رکوع میں چلا گیا. اس کی وہ رکعت ہو گئی. اس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی پھر کیسے رکعت ہو گئی اس کی؟ کس نے کہا آپ کو؟ کہاں لکھا ہے؟ ارے کہاں لکھا؟ حدیث پیش کرو نا. بنا حدیث کے مت بولو. آپ اہل حدیث ہے, بنا حدیث کے اسی بمباری کرو گے کیا؟ تو آپ کیا ہیں؟ اہل حدیث ہیں, اہل حدیث ہیں. حدیث پہنتے ہیں آپ, بچوں والا ڈائپر. اب کہاں ہیں آپ؟ ارے ہم کہاں گالی دے رہے ہیں یار؟ اس کو گالی بولتے ہیں. ارے خبیث گالی نہیں, یہ تو قرآن میں ہے. قرآن میں یہ لفظ نہیں ہے کیا؟ ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب. قرآن میں گالی ہے کیا؟ نہیں آپ نے کہا خبیث گالی ہے, تو قرآن کے اندر گالی ہے کہ قرآن میں بھی خبیث کا لفظ ہے؟ میں کیا کہہ رہا ہوں, وہ جس کے لیے کہا گیا اس کے لیے ضرور کہا جائے گا. اور ہمارے لیے تو اللہ تعالیٰ نے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم فرمایا ہے, اور تم جیسوں کے لیے یہ خبیث لفظ فرمایا. اب حدیث پر بحث کرو آپ, ادھر ادھر اڑی مت مارو. جس نے رکوع میں امام کو پایا اس کی رکعت ہوئی یا نہیں ہوئی؟ تمہیں دوسرا اس حدیث کا اور ایک مطلب میں سمجھاتا ہوں, اب سمجھ لو.
تمہاری بات پہلے سنوں، تمہاری بات پہلے سنوں، یہ کیا بات ہوئی ہے؟ آسمان سے ٹپکے ہو کے تمہاری بات پہلے سنوں؟ میں نے آپ سے جو مسئلہ پوچھا وہ بتا ہی نہیں رہے ہو آپ۔ ارے جس نے امام کو رکوع میں پایا آپ اپنے عالموں سے پوچھیے نا کہ اس کی رکعت ہوئی کہ نہیں ہوئی، آپ خود کہہ رہے نہیں ہوئی، جبکہ آپ کے علماء کہتے ہیں ہوئی کر کے۔ آپ کو حوالہ دوں، فتاوی ثنائیہ دیکھیے، فتاوی علماء اہل حدیث جلد 3 دیکھیے، صفحہ 112 دیکھیے۔ ارے تم تو کسی کے مقلد نہیں، مجھے معلوم ہے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کے مصداق ہیں، آپ کسی کے مقلد تھوڑی ہیں۔ نہیں الحمدللہ ہم تو بہت اچھے کے مقلد امام اعظم ابو حنیفہ کہ آپ حدیث پہ بات ہی نہیں کر پا رہے، جو حدیث نہ تو آپ نے حدیث کے الفاظ پڑھے، نہ حدیث کا آپ معنی بتا پا رہے ہو، نہ حدیث کے بارے میں محدثین کی رائے پیش کر رہے ہو۔ اچھا ایک بات مجھے بتاؤ، ہلو تمہارا سوال کچھ نہیں، بکواس ہے تمہارا، میں اسی حدیث پر بات کر رہا ہوں آپ سے۔ ارے اسی حدیث میں بات کر رہا ہوں نا، ایک یہاں پر ایک اشکال پیدا ہو رہا ہے، ایک شبہ پیدا ہو رہا ہے اس حدیث کے اوپر کہ اس حدیث میں جو لفظ ہے لا صلاۃ، اس شخص کی نماز نہیں ہوتی جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی ہے نا۔ تو لا جو عربی میں ہے وہ کلمہ نفی ہے، انکار کے لیے آتا ہے۔ عربی زبان میں لا جب آتا ہے وہ انکار کے لیے آتا ہے، تو وہ 2 معنی میں آتا ہے، ایک معنی میں آتا ہے نفی وجود کے لیے، ایک معنی میں آتا ہے نفی کمال کے لیے۔ اب اس کو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، دیکھو لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے، ہے نا، یعنی حقیقت میں ایسا کوئی وجود ہی نہیں ہے اللہ کے سوا جس کی عبادت کی جائے۔ یہاں لا جو ہے وہ نفی وجود کے لیے، اور عربی زبان میں کبھی کبھی لا نفی کمال کے لیے بولتے۔ مثال کے طور پہ ایک شعر ہے، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، علی کی طرح کوئی جوان نہیں اور ذوالفقار کی طرح کوئی تلوار نہیں۔ تو یہاں لا جو ہے نا وہ نفی کمال کے لیے ہے، یعنی اب کیا علی کے سوا دنیا میں کوئی جوان نہیں ہے؟ لاکھوں جوان ہوئے، کیا ذوالفقار کے علاوہ کوئی تلوار نہیں؟ ہزاروں لاکھوں تلوار ہوئی، یہاں صرف کمال کی نفی ہے۔ تو حدیث میں جو فرمایا گیا لا صلاۃ لمن لم یقرأ، کہ اس شخص کی نماز نہیں ہوتی جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی، یعنی اس کی نماز کمال کو نہیں پہنچی۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ نماز ہی نہیں ہوئی اس کی۔ ابھی آپ جائیے مدرسے میں سیکھیے، بہت بچے ہیں آپ، سمجھے؟ بحث کرنے سے پہلے حدیث کے سیاق و سباق کو، حدیث کے الفاظ کو، معانی کو، متن کو، سند کو، اس کے متعلق محدثین کی آراء کو سمجھو، خالی منہ کھول کے بکنے سے کام نہیں چلتا، سمجھے؟ تو میرے پاس 2 سوال ہے، ٹھیک ہے؟ ایک سوال تو ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں ہر مقتدی امام کو ہر نماز میں سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنی ہے۔ اچھا آپ نے کہا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ایسا کہا، ٹھیک ہے؟ تو امام شافعی نے یہ کہاں فرمایا؟ آپ کے کان میں فرمایا یا کہیں اور فرمایا ہے؟ ارے بیان کرتے ہیں علماء تو آپ تو کہتے کہ میں کسی کی تقلید نہیں کرتا، آپ کے علماء نے کہا، امام شافعی نے کہا، آپ نے کیسے مان لیا؟ آپ نے تحقیق کی؟ امام شافعی کا یہ قول حوالے کے ساتھ بتاؤ، ایسے منہ زوری مت کرو، حوالے کے ساتھ بتاؤ کہاں کہا امام شافعی نے؟ یعنی کہ ہم اگر امام شافعی کی تقلید کریں گے تب سورہ فاتحہ امام کے پیچھے پڑے؟ نہیں، میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں کہ امام شافعی نے جو بات آپ کہہ رہے ہیں کہ امام شافعی نے فرمائی ہے، تو امام شافعی نے کہاں فرمائی یہ بات؟ وہ مجھے معلوم ہے امام شافعی کا مذہب کیا ہے، مسلک کیا ہے، اس سلسلے میں ان کا موقف کیا ہے، وہ مجھے آپ سے نہیں جاننا ہے، لیکن آپ حوالہ تو دو، بغیر حوالے کے بات مت کرو۔ اچھا ایک کیا ہے؟ ڈاکٹر اسرار احمد کا کلمہ پڑھا کیا آپ نے؟ اس نے کہا تم نے مان لیا، تم نے خود تحقیق کی، کتاب کا نام بتاؤ یار۔ ارے ڈاکٹر اسرار احمد اسلام کے اندر کوئی حجت ہے؟ قرآن، حدیث، اجماع، قیاس کے بعد 5ویں شخصیت کا نام اسرار احمد ہے کیا؟ اسلام میں 4 چیزیں حجت ہے، قرآن، حدیث، اجماع، قیاس۔ ڈاکٹر اسرار تھوڑی حجت ہے۔ ڈاکٹر اسرار نے کہا تم نے مان لیا، تو اگر ڈاکٹر اسرار کا کہا تم مان سکتے ہو تو ہم امام ابو حنیفہ کا مان کر کیوں مشرک ہو گئے؟ ڈاکٹر اسرار احمد نے کہا تو کون سی کتاب میں لکھا وہ بتاؤ، منہ زوری مت کرو۔ ارے ہمارے اوپر تو تم الزام تراشیاں چھوڑو، امام شافعی کی کس کتاب میں یہ بات لکھی؟ حوالہ دو۔ کیا پہلے؟
है? सब आपकी जो जमात है ना, हम्म। के बदल अभी देवती बन रहे हैं, पहले आप अपनी जमात के। अरे यार ये बेवकूफों जैसा बंदर की तरह यहाँ से वहाँ फुदको मत। बात चल रही कि इमाम शाफई ने फरमाया कि बगैर सूर्य फातिहा की नमाज नहीं होती, आपका दावा है, दलील क्या है? डॉक्टर इसरार अहमद? हाँ? हाँ तो फिर आप हवाला दो ना किताब का। अच्छा एक काम करो, हेलो, पहले खूब अच्छे से पढ़ वढ़ के मुताला करके तैयार होकर मैदान में उतरना, समझे? अच्छे से मजबूती से लंगोट बांध लेना, ऐसी फुदक मत जाया करो। जरा सी वो बंदर को क्या हल्दी की गांठ मिल गई, उसने पंसारी की दुकान खोल ली। चूहे को हल्दी की गांठ मिली, उसने पंसारी की दुकान खोल ली। कहीं से हदीस का एक लफ्ज मिल गया टुकड़ा, फुदक के आ गए मुनाजरा करने के लिए। ऐसे मुनाजरा नहीं होता लल्ला, ऐसे मुजरा होता, समझे? अभी मुजरा करवाऊंगा तुमको, मुनाजरा करने आ गए। अरे तुम्हारी इस्लाह नहीं हो सकती, इसलिए कि तुम इस्लाह से आगे गुजर चुके हो। तुम गदहुल लजी हो एक नंबर के, तुम्हें हदीस के अल्फाज पढ़ने नहीं आते। तुम कहते हो डॉक्टर असरार ने कहा, डॉक्टर असरार ने कहा, इमाम शाफई ने कहा, तुम मान लोगे? इमाम शाफई की किताब का हवाला दो, इमाम शाफई ने किस किताब में ये फरमाया, और उनका ये कौल जहरी नमाज के हवाले से है, सिर्री नमाज के हवाले से है, कौन सी नमाज के हवाले से, पूरी तहकीक करके मुझसे कभी भी तुम बात कर सकते हो। मेरा फोन एनी टाइम ऑन रहता है। अगर मैंने कॉल नहीं उठाया तो अभी मैंने जैसे आपको कुछ देर पहले कॉल बैक किया, मैं कॉल बैक करूंगा, ठीक है?